बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं PSA डिजिटल और मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अहमद साजिद। पाकिस्तान सोशल एसोसिएशन के ज़ेरे एहतमाम शायर मशरक़ डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को ख़राज अक़ीदत पेश करने के लिए आज एक प्रोग्राम का इनेकाद किया है। तो आज मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं हमारे इलाका की मारूफ़ और मुमताज़ इल्मी अदबी शख्सियत जनाब निसार अहमद जावेद साहब। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं हाफिज़ शहज़ाद अहमद साहब। मेरी दाएं जानब तशरीफ़ रखते हैं हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद नईम रज़ा नूरी साहब, जो कि गोल्ड मेडलिस्ट हैं, हमारे PSA डिजिटल के बहुत बड़े फ़ैन भी हैं और मरकज़ी जमात अहले सुन्नत हवेली इलाका के नायब सदर भी हैं। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं गवर्नमेंट हाई स्कूल के तलबा, इन्होंने आज हमें ज्वाइन किया हुआ है, हाफिज़ मोहम्मद असजद साहब। और कलाम इकबाल के लिए कुछ बच्चे मेरे साथ हैं, मोहम्मद अली मुस्तफ़ा साहब, अली हसनैन साहब, अब्दुलसलाम साहब और शेर अली साहब। इन सभी मेहमानों को आज के प्रोग्राम PSA डिजिटल में मैं खुशामदीद कहता हूँ। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ अल्लाह ताला के पाक नाम से हुआ चाहता है। तिलावत कलाम पाक के लिए मैं रिक्वेस्ट करूँगा जनाब मुहतरम हाफिज़ शहज़ाद अहमद साहब से कि वो आयात बय्यिनात की तिलावत से हमारे क़ुलूब व अज़हान को मुनव्वर व मुअत्तर फरमाएँ। हाफिज़ शहज़ाद अहमद साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। माशाल्लाह, हाफिज़ शहज़ाद अहमद के बाद बहादुर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहब्बतों और अक़ीदतों के फूल निछावर करने के लिए मैं दरख्वास्त गुज़ार हूँ जनाब हाफिज़ मोहम्मद असजद साहब से। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। कोई मिस्ल मुस्तफ़ा का कभी था ना है ना होगा, कोई मिस्ल मुस्तफ़ा का कोई मिसल मुस्तफ़ा का कभी था न है ना होगा, किसी और का ये रुतबा कभी था ना है ना होगा, किसी और का ये रुतबा। उन्हें खल्क कर के नाज़ा हुआ खुद ही दस्त कुदरत, उन्हें खल्क कर के नाज़ा हुआ खुद ही दस्त कुदरत। कोई
شاہکار ایسا، کوئی شاہکار ایسا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا کسی اور کا یہ رتبہ، اور کسی وہم نے صدا دی کوئی آپ کا مماثل، کسی وہم نے صدا دی کوئی آپ کا مماثل، تو یقین پکار اٹھا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا، تو یقین پکار اٹھا کبھی تھا نہ ہے نہ ہوگا کسی اور کا یہ رتبہ۔ ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت انداز میں بحضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم محبتوں اور عقیدتوں کے پھول نچھاور کر رہے تھے جناب حافظ محمد اسجد صاحب۔ ناظرین، آج کا پروگرام پی ایس اے ڈیجیٹل کے پلیٹ فارم سے آپ یہ ہماری لائیو ٹرانسمیشن جو ہے دیکھ رہے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو آپ آگے شیئر بھی کر دیں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ناظرین، آج آل اوور دا ورلڈ، آل اوور دا پاکستان حضرت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا 143واں یوم پیدائش جو ہے وہ عقیدت و احترام کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ پاکستان کے چھوٹے بڑے شہر، قصبات میں، شہروں میں آج علامہ صاحب کو خراج عقیدت پیش کیا جا رہا ہے۔ تو علامہ ڈاکٹر محمد اقبال ایک ایسی شخصیت ہیں جن کو دنیا شاعر مشرق کے نام سے جانتی ہے۔ تو آپ پوری دنیا میں کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ آپ نے دنیا کے مسلمانوں کو ایک عظیم فکر دی جس سے مسلمان جو ہیں وہ بیدار ہو گئے۔ آپ کے اندر مسلمانوں کے لیے ایک ایسا درد تھا جس نے اقبال کو بے قرار رکھا، اور آپ اسی درد کی وجہ سے، مسلمانوں کے ساتھ محبت کی وجہ سے آپ سکون کی نیند جو ہے وہ نہیں سو سکتے تھے۔ تو اقبال نے پورے مشرق میں خودی اعتمادی، عزت نفس اور جہاں بانی کا ولولہ پیدا کیا۔ اقبال نے مشرق کو اپنا کھویا ہوا وقار جو ہے وہ واپس دلوانے کے لیے اپنی بھرپور کوشش کی، اور مغرب کے گمراہ کن جو فضول رسومات ہیں ان سے نجات دلانے کے لیے آپ ہمہ وقت جو ہے وہ کوشش رہے۔ آپ ایک ہمہ جہت شاعر، فلسفی، سیاستدان، قانون دان بھی تھے۔ تو اسی حوالہ سے آج گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ہم نے انوائٹ کیا ہوا ہے جناب نثار احمد جاوید صاحب، جو کسی تعارف کے محتاج نہیں ہیں۔ ان کا میں شکریہ بھی ادا کرتا ہوں کہ آج انہوں نے اقبال کے نام پر جو ہے وہ ہمیں ٹائم دیا۔ علامہ اقبال کی شاعری سے ان کا بڑا محبت ہے، بڑا شغف رکھتے ہیں، اور بڑے ان کو اشعار آتے ہیں، تو ان کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ تو آج ان سے جو ہے وہ ہم بات کریں گے۔ سر، آپ کو ویلکم بھی کہتا ہوں، اور علامہ اقبال کے حوالہ سے آج پی ایس اے ڈیجیٹل نے یہ ایک اپنی ادنا سی کوشش کی ہے، تو اس پہ آپ ہمیں کیا، ہمارے لائیو ٹرانسمیشن میں کیا میسیج کنوے کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین۔ میں تھوڑا سا آپ کو پیچھے لیے چلتا ہوں۔ 19ویں صدی کے شروع میں مسلمانوں کے حالات بہت ہی دگرگوں تھے۔ مسلمان بڑی قسمہ پرسی کے اندر زندگی گزار رہے تھے۔ اگر اینالائز کیا جائے آج کے حالات بھی اسی طرح ہیں۔
उन लोगों की, बर सगीर के लोगों की खुशकिस्मती थी कि उस वक़्त उन्हें इकबाल मिल गया, इकबाल मिल गया और उन्हें आज़ादी मिल गई। और हालात बहुत बुरे थे, पूरी उम्मत के हालात उस वक़्त इंतहाई, मुसलमान जो है वो अपने आप को घटिया और हकीर समझ रहे थे। लेकिन उनके अंदर लीडर पैदा हो गए, अल्लामा इकबाल आ गए, क़ायद आज़म रहमतुल्लाह आ गए, मौलाना मोहम्मद अली जौहर आ गए, हसरत मोहानी आ गए, उनके अंदर मौलाना शौकत अली आ गए और बहुत से लीडर उनके अंदर पैदा हुए। उन्होंने मुसलमानों को जगाया और मुसलमानों को एक लाइन दी। आज हमारे पास अगर देखते हैं ना, तो आज हमारे हालात इंतहाई बुरे हैं, उस वक़्त से भी ज़्यादा बुरे हैं। लेकिन अफसोस इस बात पर नज़र आ रहा है, कोई लीडर नज़र नहीं आ रहा, उम्मत को संभालने के लिए कोई हमें ऐसा चिराग दिया नज़र नहीं आ रहा जो उम्मत को रोशनी की तरफ ले जाए, जो उम्मत को ले जाए। वो तो अल्लामा इकबाल ने एक दावा कर दिया था उस वक़्त कि चीनो अरब हमारा, हिंदुस्तान हमारा, मुसलम हैं हम, वतन है सारा जहां हमारा। आज के दिन मैं यहाँ बैठकर ये कह रहा हूँ कि काफरों ने, गैर मुसलमानों ने, उन्होंने कहा ये तो इतना बड़ा दावा कर दिया इन्होंने, मुसलमानों ने, ये सारी दुनिया के मालिक बन बैठे हैं इकबाल की नज़र में। तो उन्होंने उसी वक़्त से काम शुरू कर दिया और मुसलमानों को ग़ुलाम बनाना शुरू कर दिया। और मुसलमान जो है आज, उन्होंने तो काम शुरू किया, मगरब वालों ने, अमेरिका वालों ने, मुसलमान ग़ुलाम होते चले गए और हम दावे को छोड़ बैठे। और क्या किया हमने, क्या किया, हम दौलत के पीछे पड़ गए, हम बड़ी बड़ी इमारतें बनाने लग गए, जहाद को छोड़ चुके। अमली ज़िंदगी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से क्या अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने सीखी थी, वो हमने छोड़ दी। अल्लामा इकबाल ने तो सारी अपनी शायरी के अंदर ये प्याम दे गई है मुझे बाद सुबह गाही कि खुदी के आरफों का है मकाम पादशाही। अल्लामा साहब, नईम साहब, ये प्याम दे गई है मुझे बाद सुबह गाई कि खुदी के आरफों का है मकाम पादशाही। तेरी ज़िंदगी इसी से, तेरी आबरू इसी से, जो रही खुदी तो शाही, ना रही तो रूह स्याही। आज मुसलमानों के अंदर वो जो खुदी अल्लामा इकबाल ने उस वक़्त भरी थी और पाकिस्तान मारवे वजूद में आ गया था, तो आज वो फिर खुदी खो बैठे हैं। आज हम लालची लोग, अमरीकी सफ़ीर ने 1999 में ये बात कही थी, बड़े दुख के साथ, मुझे आज भी याद है, पेजेस पर लिखी हुई है, वो उसने उस वक़्त कहा था ये मुसलमान, ये पाकिस्तानी मुसलमान ये इस तरह के हैं कि पैसे की खातर ये माँ भी बेच देते हैं। हम इतनी हद तक हम गिर गए, हमारा सारा नुक्ता नज़र पैसे का बन गया। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वक़्त फरमाया था साहबा रज़ी अल्लाह अन्हुम को कि तुमसे मुझे ये नहीं है ख़तरा शिरक का कि तुम शिरक करने लग जाओगे, मुझे इस बात का ख़तरा है कि तुम दुनिया की हिरस में एक दूसरे से सबकत ले जाओगे। और कमा काला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं ये उसकी बातों में से अर्ज़ कर रहा हूँ अल्लामा इकबाल की, जब इश्क सिखाता है आदाबे खुद आगाही, जब इश्क सिखाता है आदाबे खुद आगाही, खुलते हैं ग़ुलामों पर असरारे पादशाही, खुलते हैं ग़ुलामों पर असरारे पादशाही। अतार हो, रूमी हो, राज़ी हो, गज़ाली हो, अल्लामा फरमाते हैं अतार हो, रूमी हो, राज़ी हो, गज़ाली हो, कुछ हाथ नहीं आता ब्याहे सहरगाही। हाँ, वो कहता था यार जब तक इस उम्मत में रात को रोने वाले होंगे ना, ये उम्मत डूबेगी नहीं। और आज रात को रोने वाले ख़त्म हो गए, रात को आंसू बहाने वाले लोग ख़त्म हो गए, उम्मत का बुरा हाल हो गया। आज हमारी उम्मत पर इनडायरेक्ट गैरों का कब्ज़ा है। हमारे हरम पर क्या हो गया, कोरोना, ये क्या कोरोना है, नमाज़ें बंद कर दी गई, हज उम्रा बंद कर दिया गया, मस्जिदों में दूरी बना दी गई, जुमे बंद कर दिए गए। ये गैरत मर गई थी, हमारी गैरत मर गई। तो अल्लामा इकबाल आज जिंदा होते तो सारी उम्मत के बड़ों को जूते मारते। वो
یہ مسجد کرونا ہے، مان لیا ہے کرونا، لیکن مسجدوں کو تو نہ چھوڑو. کرونا ہے مان لیا لیکن حج کو تو نہ چھوڑو. کرونا ہے مان لیا لیکن عمرہ تو نہ چھوڑو. بھئی یہ کیا ہے؟ یہ ہماری کمزوری کی علامتیں ہیں. ہاں جی، یہ ہماری کمزوری کی علامتیں ہیں. تو علامہ اقبال نے اس کو دکھ کے ساتھ بیان کیا ہے. نہ سلیقہ مجھ میں کلیم کا، نہ کرینہ مجھ میں خلیل کا. نہ سلیقہ مجھ میں کلیم کا، نہ کرینہ مجھ میں خلیل کا. میں ہلاک جادوئے سامری، تو قتیل شیوائے آذری. میں نوائے سوختہ درگلو، میں نوائے سوختہ درگلو. تو پریدہ رنگ رمیدہ بو. میں نوائے سوختہ درگلو، تو پریدہ رنگ رمیدہ بو. میں حکایت غم آرزو، تو حدیث ماتم آزری. تیری خاک میں ہے اگر شرر، تیری خاک میں ہے اگر شرر، تو خیال فقر و غنا نہ کر. تیری خاک میں ہے اگر شرر، تو خیال فقر و غنا نہ کر. کہ جہاں میں نان شعیر پر ہے مدار فکر حیدری. گلہ وفائے جفا نما. یہ میں ڈائریکٹ محمد بن سلیمان کی طرف کہہ رہا ہوں. گلہ وفائے جفا نما. حرم کو اہل حرم سے ہے. ہم اہل حرم ہیں، ہم مسلمان ہیں. علامہ اقبال اس وقت فرما گئے گلہ وفائے جفا نما. حرم کو اہل حرم سے ہے. کسی بت کدے میں کروں بیاں، تو کہے صنم بھی ہری ہری. اور آج ہم مسلمان خانہ کعبہ میں جا کر اللہ اللہ پکارنے والے لوگ تھے. اللہ اللہ پکارنے میں ہم ہٹ گئے، ہم چھوٹ گیا ہم سے اللہ اللہ. اب مسجدوں میں فاصلے بڑھ گئے 6 فٹ کے. لیکن علامہ اقبال فرماتے ہیں اس کا وجدان اور اس کا ایمان یہ کہتا ہے میں اگر کسی بت قدے میں جا کر اللہ کا نام لوں تو بت بھی اللہ اللہ کریں گے، بت بھی ہری ہری کہیں گے. ہری مین اللہ. بت کسی بت قدے میں بیان کروں تو کہے صنم بھی ہری ہری. تو آخر میں وہ فرماتے ہیں کرم اے شاہ عرب و عجم کہ کھڑے ہیں منتظر کرم. کرم کہ شاہ عرب و عجم کہ کھڑے ہیں منتظر کرم. وہ گدا کہ تو نے عطا کیا ہے جنہیں دماغ سکندری. تو میں علامہ اقبال کی ذات کو جی اس پیرائے میں دیکھتا ہوں کہ وہ ایک بے چین روح تھی، ایک بے چین روح. آج دیکھو ہر کوئی بے چین. میں بے چین ہوتا ہوں اپنے بیٹے کے لیے، میں بے چین ہوتا ہوں اپنی بیٹی کے لیے، میں بے چین ہوتا ہوں اپنے خاندان کے لیے، میں بے چین ہوتا ہوں اپنی فیملی کے لیے. کوئی بھی ہے اس کو لے لو، وہ آپا دھاپی ہے، لیکن وہ بے چین روح تھی امت کے لیے. اس کے وہ درد تھا جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر درد تھا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے یوسف علیہ السلام کے باپ کے اندر درد تھا. یوسف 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 یعقوب علیہ آنکھیں سفید ہو گئیں یوسف کے درد میں. ہاں جی، اسی طرح دوسرے انبیاء علیہ السلام، نوح علیہ السلام کی تڑپ بیٹے کے کنعان کے لیے. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا درد امت تھی، ساری امت. یہ درد تھی، یہی سیم درد جناب محترم علامہ اقبال کے اندر، یہی درد تھی، پوری امت کی درد تھی. وہ ساری امت کا درد بیان کرتے ہیں. وہ ساری سسلی کو جانے والوں، سسلی میں سے جب پلٹو، سونی عمارتوں سے حالت ہماری پوچھو. اور یہ بھی پوچھ لینا اسپین سے جو پلٹو. اے گلستان اندلس وہ دن ہے یاد تجھ کو، اے گلستان اندلس وہ دن ہے یاد تجھ کو. تھا تیری ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا، چین و عرب ہمارا، ہندوستان ہمارا، مسلم ہے ہم وطن ہے سارا جہاں ہمارا. جزاک اللہ. بہت شکریہ جناب نثار احمد جاوید صاحب. بہت دکھ بھری داستان جو ہے غم کے انداز میں جو ہے وہ بیان کر رہے تھے کہ حقیقت میں ڈیو ٹو کرونا وائرس جو ہے ہمارے معاملات، سارے ہی زندگی کے معاملات آل اوور دا ورلڈ جو ہیں وہ ڈسٹرب ہوئے ہیں. تو نگاہ عشق و بستی میں وہی اول وہی آخر،
علامہ اقبال کیا خوب فرما گئے ہیں، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ، اور کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں۔ تو ناظرین، ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں ہمارے بہت بڑے علاقہ کے سوشل ایکٹیوسٹ حضرت علامہ مولانا نعیم رضا نوری صاحب، گولڈ میڈلسٹ ہیں۔ حضور بتائیے گا کہ علامہ اقبال کا سارا کلام ہی جو ہے وہ قرآن کی تفسیر ہے، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث پر مبنی جو ہے ان کی شاعری ہے۔ علامہ نے جو شاعری کی قرآن کی تفسیر بیان کی ہے، تو کیا کہیں گے آپ اس حوالہ سے؟ الحمدللہ، سب سے پہلے تو میں PSA ڈیجیٹل کا شکریہ ادا کرتا ہوں، بالخصوص بھائی محمد احمد ساجد صاحب کا، کہ گاہے بگاہے ہمیں یاد کرتے رہتے ہیں، اور آج مجھے انتہائی خوشی ہوئی کہ میرے محترم بھائی نثار احمد صاحب بھی ہم میں جلوہ فرما ہیں، اور ہمارے بچے جو ہونہار آنے والے وقت کے مستقبل کو سنبھالنے والے ہیں وہ بھی تشریف فرما ہیں۔ یہ بس انہی کی بدولت ہے کہ یہ گاہے بگاہے جو ہے حویلی لکھا کے لوگوں کو شعور دینے کے لیے جی آج اگر دیکھا جائے تو یہ بہت بڑا فقدان ہے کہ آج علامہ اقبال کا یوم پیدائش ہو اور حویلی لکھا خاموش ہو جی، اور یہ میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے آنے والی نسل کے لیے جو علامہ کے مفروضات تھے، جو ان کے نظریات تھے، ان کو اجاگر کرنے کے لیے کوشش کی۔ تو بہرکیف علامہ صاحب انتہائی عظیم انسان تھے، ان کا امت کے ساتھ گہرا لگاؤ تھا، اور وہ چاہتے تھے کہ امت مصطفیٰ جو ہے نا وہ اپنی پرانی رسم و ریت جو ہے نا اس پہ آ جائے۔ اس لیے انہوں نے کہا تھا نا کہ وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر، ہم نے قرآن کو چھوڑ دیا، جب قرآن کو چھوڑا تو قرآن والے نے ہمیں چھوڑ دیا۔ آج یہ نئی نوجوان نسل کے لیے کہ ہم میسج، دوست کا میسج آئے نا، صبح اٹھ کر پر یہ کس دوست کا میسج آیا اس کا ریپلائی کرتے ہیں، لیکن جو میسج خدائے وحدہ لا شریک نے دیا، جو آقا علیہ السلام کے ذریعے آیا، ہم اس کی طرف توجہ ہی نہیں کرتے، ہم اس کی طرف خیال ہی نہیں کرتے۔ حالانکہ چاہیے تو یہ نا کہ ہم اس میسج کو پڑھیں، اور آج بھی امت جو ہے وہ صحابہ کے طریقے پہ چلے، اللہ اور اللہ کے رسول کے فرمان کے مطابق اگر عمل کرے تو کوئی وہ وقت دور نہیں ہے کہ امت مسلمان جو ہے اس کا آج بھی عروج جو ہے وہ پہلے کی طرح ہو سکتا ہے جی۔ اور یہ بھی یاد رکھو کہ علامہ اقبال جو تھے نا وہ ہمیشہ اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر کرتے تھے، شعروں میں سمجھ لو، معاملات جو جس طریقے سے بھی جی۔ اور وہ کہتے ہیں نا کہ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں، کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں، کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ تو سنبھل کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، تو سنبھل کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ، کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں۔ وہ کہتا ہے انسان تو اپنے آپ کو سمجھتا ہے کہ میں بڑی چیز ہوں، نہ موت قبل ان تموت، مرنے سے پہلے مر جا، تو کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ سارے کمالات، یہ سارے تعلقات جو ہیں یہ صرف اس وحدہ لا شریک اور اس کے محبوب کے اپنے آپ کو مٹا دے۔ جب مٹا دے اپنی ہستی کو، اگر کچھ مرتبہ چاہیے کہ دانا خاک میں مل کر گل و گلزار ہوتا ہے تو یعنی، اور یہی خودی کا بھی درس ہے نا جی، خودی ہے سر نہاں لا الہ الا اللہ بھی ہے، اور ساتھ فرماتے ہیں کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن، من کی دولت ہاتھ آتی ہے تو پھر جاتی نہیں، تن کی دولت چھاؤ ہے آتا ہے دھن جاتا ہے دھن، اور اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن۔ یعنی انسان مسلمان کا بن جائے
ہے جی. اور یہی آقا علیہ السلام نے فرمایا نا کہ مسلمان جو ہے وہ ایک دیوار کی طرح ہے. یشد بعضها بعضا، جو جیسے اینٹیں ایک دوسرے کے ساتھ سخت جکڑی ہوئی سیسا پلائی دیوار کی طرح ہے، ایسے ہی مسلمان بھی ایک دیوار کی طرح ہے. ایک مسلمان کا درد دوسرے مسلمان محسوس کرے. اور یہی یعنی فرمایا گیا نا کہ ایک انگلی کو اگر درد ہے تو پورا جسم جو ہے بے قرار ہوتا ہے جی. اور آج مسلمان بٹ گئے، الگ الگ ہو گئے، اپنے اوطان انہوں نے الگ کر لیے، اپنے معاملات الگ کر لیے، اپنی آپس آپی میں پڑ گئے. حالانکہ چاہیے تو یہ تھا نا کہ اگر یہ کشمیری مسلمان بھائیوں کا دیکھ لو، ہاں جی، کوئی ان کا پریشان حال ہی نہیں ہے، ہاں جی، معاملات ہی ایسے ہو گئے. کوئی امت مسلمان کا کوئی سربراہ، ہاں جی، یہ یعنی ہم اپنے ضمیر کو بھی جھنجھوڑ کر کہتے ہیں اور ان کے ضمیر پتہ نہیں کہاں مار گئے، ہے جی، کہ امت مسلمان کا کوئی سربراہ بھی یعنی وہ مودی کو نہیں کہہ سکتا کہ یار کشمیر کے مسلمانوں پر کیا تم ظلم کر رہے ہو، ہے جی. باقی بھی دیگر ممالک میں جو مسلمان جو ہے اس کا خون ارزاں ہو گیا ہے. تو یہ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ ہم اکٹھے نہیں ہوئے، ہے جی. اور جب ہم اکٹھے ہو جائیں گے، ایک ہو جائیں گے، تو پھر کیا ہوگا؟ اس وحدہ لا شریک کی مہربانیاں بھی ہم پہ ہمارے شامل ہوں گی. اور علامہ اقبال جو ہے نا وہ یہی کہتے ہیں نا کہ انسان یعنی اکٹھا ہونے کا درس بھی دیتے ہیں، محبت کا بھی درس دیتے ہیں، حضور کے ساتھ محبت کا بھی. بلکہ اگر دیکھا جائے تو ایک بہت بڑا جلسہ ہو رہا تھا نا جس میں امام احمد رضا بریلوی آپ نعت پڑھ رہے تھے، زہ عزت و اطلاع محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد، کسی کا کوئی ہے کسی کا کوئی ہے، میرے تو رسول خدا ہے محمد. یہ پڑھ رہے تھے تو علامہ اقبال نوجوان تھے ان دنوں، وہ دوڑ کر آئے، انہوں نے کہا حضور اگر مہربانی کریں تو ایک شعر میں بھی اس میں شامل کر لوں. جی. آپ نے کہا بھی ٹھیک ہے. انہوں نے کہا کہ تماشا تو دیکھو کہ دوزخ کی آتش ہے. تماشا تو دیکھو، علامہ اقبال کہہ رہے ہیں تماشا تو دیکھو کہ دوزخ کی آتش لگائے خدا اور بجائے محمد، زہ عزت و اطلاع محمد کہ ہے عرش حق زیر پائے محمد. تو بہرکیف علامہ اقبال کی آقا علیہ السلام کے ساتھ اتنی محبت تھی کہ انجمن حمایت اسلام سب جانتے ہیں، آپ اس کے صدر بھی تھے. تو آپ یعنی تشریف لائے جب جلسے میں، تو ان دنوں ایک بہت بڑا یعنی مرزائی تھا، مرزا یعقوب جو تھا نا، وہ بطور صدر اس کو بلایا گیا. تو علامہ صاحب کو پتہ نہیں تھا بھی یہ کون آیا ہے یہ کون نہیں. اچانک آپ کی جب نظر پڑی نا تو آپ فوری کھڑے ہو گئے. آپ نے کہا کہ میری صدارت میں، میں صدر ہوں انجمن حمایت اسلام کا، میری صدارت میں میں اس چیز کو برداشت نہیں کر سکتا کہ گستاخ وہ ہماری محفل میں ہو اور میں بھی یہاں بیٹھا رہوں، اس کو نکال دو. اور فوری آپ نے اس کو نکلوا دیا. یعنی یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کی والہانہ محبت تھی اور پیار تھا. اور یہی وجہ تھی کہ آپ ہر وقت درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے رہتے تھے. کسی نے کہا نا کہ علامہ اقبال کو یہ شہرت، یہ عزت، یہ احترام کیوں ملا؟ تو بتایا گیا کہ وہ حضور پہ ہمیشہ درود پڑھتے رہتے تھے، جس کی وجہ سے ان کو شہرت اور یعنی سب کچھ یعنی ان کو ملا. تو یہ علامہ اقبال ایک دفعہ، بلکہ مجھے ایک واقعہ بھی یاد آ گیا، علامہ اقبال کے پاس ایک دوست آ گیا جو دہریہ تھا، اللہ کو نہیں مانتا تھا. تو ساری رات آپ کے پاس رہا، اپنی ضیافت بھی کی سب، لیکن آپ دلائل بھی دیتے رہے، کیونکہ دلائل کی دنیا بڑی باکمال ہوتی ہے اور ہر بندے ہر علم والے کے اوپر علم والا ہوتا ہے. دلائل بڑے دیے لیکن وہ ہر دلیل کو ٹھکرا دے، ہر دلیل کو. تو آپ کہنے لگے کہ صبح میں اپنے ایک پیشوا ہیں ان کے پاس لے کر جاتا ہوں. آپ چل پڑے. آپ کے پاس ایک بچوں کے لیے ایک نیلے کلر کی ایک گاڑی تھی آپ کے پاس، جو ہمیشہ جو ہے نا وہ یعنی کھڑی رہتی تھی. آپ کیونکہ آپ کا گھر قریب ہی تھا کوٹ میں، تو آپ پیدل ہی چلے جاتے تھے. تو آپ کا ایک ڈرائیور تھا، یہ شورن بات بھی ہوگی، ڈرائیور تھا. ایک دن وہ کہنے لگا کہ حضور اگر آپ اجازت دیں تو میں دروازے پہ یہ رواں چھولے وغیرہ اس کی یعنی کنٹین نہ لگا لوں. تو آپ نے اس کو اجازت دے دی. وہ سارا دن وہی کام کرتا رہتا تھا. جب تھا ڈرائیور ہے، تو جب ضرورت پڑتی نا تو آپ کہتے بھی چلو آؤ چلیں، یعنی چلتے. لیکن اکثر آپ پیدل ہی چلتے تھے. بڑی درویشانہ زندگی تھی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ کمبل اوڑھ کر یہ بیٹھے رہتے تھے، بڑے درویش صفت انسان تھے نا. تو باہر کیف وہ آپ اس گاڑی کو آپ نے نکلوایا، نکال کر آپ چلے. جب گئے نا شرک پور کے قریب پہنچے تو وہاں سے حضرت میاں شیر محمد شرک پوری رحمۃ اللہ علیہ آپ آ رہے تھے. سردی کا موسم تھا. تو راستے میں نا آپ کی گاڑی، آپ نے کہا صاحب آ گئے. آپ نے کہا بھی آپ علامہ کیسے صبح؟ انہوں نے کہا بھی یہ میرا دوست ہے جی، ہے دہریہ. میں نے تو بڑی کوشش کی ہے کہ یہ خدا کو یعنی مان جائے، میں نے بڑے دلائل دیے لیکن یہ مان نہیں رہا تھا. میں نے کہا کہ میں اپنے پیشوا کے پاس لے جاتا ہوں. آپ نے کہا اچھا خدا کی بات کر رہا ہے. آپ وہ بزرگوں نے نا ایسے اشارہ کیا، آپ نے اوپر دیکھ. جب وہ اسے اوپر دیکھا نا وہ پاؤں میں گر گیا. کہنے لگا خدا کی قسم میں نے اپنی آنکھوں سے خدا کو دیکھ لیا ہے.
उस वक्त फिर अल्लामा इकबाल बोले, उन्होंने कहा जिन्हें मैं ढूंढता था आसमानों में ज़मीनों में, वो निकले मेरे जुल्मत खाना दिल के मकीनों में। ना पूछ इन खरका पोशों की, आपने वो खरका डाला होता ना, ना पूछ इन खरका पोशों की, इरादत हो तो देख इनको, यदे बैजा लिए बैठे हैं अपनी आस्तीनों में। यदे बैजा मूसा अलैहिस्सलाम का मुइज़ा था ना, तो आपने भी हाथ निकाला ना, आपने कहा कि वो देखो, तो उसने कहा खुदा की कसम मैंने अपनी आंखों से खुदा को देख लिया। उन्होंने कहा ना पूछे इन खरका पोशों की, इरादत हो तो देख इनको, यदे बैजा लिए बैठे हैं अपनी आस्तीनों में। तुम्हारे कैफ अल्लामा इकबाल जो थे, वो अल्लामा इकबाल ये खाल खाल हज़ारों साल नरगिस अपनी में बेनूरी पे रोती थी, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। ऐसे लोग जो है वो खाल खाल पैदा होते हैं। तो वो भी हमें भी यही दर्स दे गए हैं कि लोगों याद रखो, अगर आका इस्लाम के साथ मोहब्बत को उस्तवार रखोगे, अगर हुजूर के साथ मोहब्बत रखोगे, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला जलालहू के साथ मोहब्बत रखोगे, तो फिर क्या होगा, पूरी दुनिया जो है वो तुम्हारी इज़्ज़त करेगी और आखिरत में फरिश्ते भी तुम्हें सल्यूट करेंगे और कहेंगे अस्सलामु अलैकुम, आने वाले आत पे हम सलाम पेश करते हैं। तो ये है अल्लामा इकबाल की शान। बहुत शुक्रिया हज़रत अल्लामा मौलाना नईम साहब, बहुत खूबसूरत अंदाज में और बड़ी तारीख़ी हिस्टोरिकल बातें जो हैं वो हमें आप बता रहे थे। तो माशाल्लाह आप देर से आए, लेकिन आप माशाल्लाह बातें आपने बहुत ज़बरदस्त की हैं। इकबाल हमेशा ही देर से आता है। क्या बात है, क्या बात है। तो आप अभी बात कर रहे थे अल्लामा इकबाल की और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इश्क और मोहब्बत की। तो अल्लामा इकबाल ने आखिरी अयाम में एक पर्शियन में एक किता लिखा कि तू गनी अज़ हर दो आलम मन फ़कीर, तू गनी अज़ हर दो आलम मन फ़कीर, रोज़ माशर उज़र हाय मन पज़ीर, गर हिसाबम रात बीनी ना गुज़ीर, अज़ निगाहे मुस्तफ़ा पिन्हा बगीर। तो इसका तर्जमा जो है वो ये है कि अल्लामा जो हैं वो अल्लाह ताला से कह रहे हैं कि अल्लाह कि तू बादशाहों का बादशाह है, तो मैं एक फ़कीर गुनहगार हूँ, तू गनी है, तो अगर मेरा हिसाब किताब अगर तूने ज़रूरी ही करना है तो वो तू कर ले, लेकिन अगर मेरे नामा अमाल में मेरे जब अमाल जो हैं वो अगर तराजू पे तोले जाएं तो मेरे अगर अमाल, मेरी गलतियां कोताहियां गुनाह मेरे ज़्यादा हों, तो ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह से जो है ना वो ज़रा बचा के मुझसे हिसाब करना, ताकि मैं अपने प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जो है वो शर्मिंदा ना हो सकूं और मेरे आका जो है मेरी वजह से आपसे शर्मिंदा ना हो सके। तो ये एक डेरा गाजी खान का एक शायर था, रमज़ान अताई के नाम से उसे बोलते हैं। ये डॉक्टर अल्लामा साहब के जो कह लें पोते जो है ना जी, वो ये वाक़या बयान कर रहे हैं, मुनीब जावेद उनकी ज़बानी है। तो वो रमज़ान अताई जो डीजी खान से तल्लक़ रखने वाला है, उसने एक लेटर लिखा अल्लामा साहब को कि अल्लामा साहब आपने ये जो कथा लिखा है ना, ये आप मेरी ज़िंदगी के आप सारा असासा ले लें, जो मैंने लिखा है पढ़ा है वो सब आप ले लें, मेरा सब मालो दौलत प्रॉपर्टी सब आप ले लें, लेकिन ये किताब जो है ना ये आप मुझे इनायत फरमा दें। मैं ये चाहता हूँ कि जब मेरी ज़िंदगी के आखिरी अयाम हों और मेरी डेथ हो तो ये किताब जो है मैं अपने माथे पे लिखवा कर जो है वो कब्र में मैं जा सकूँ। तो मेरी ये ख्वाहिश है, ये आप प्लीज़ पूरी कर दें। तो अल्लामा साहब ने उस रमज़ान को जवाबन लेटर एक अरसाल किया, तहरीर लिखी, जिसमें आपने फरमाया कि ये जो किताब आया है ना ये इल्हामी तौर पे मुझे भी आया है, मैंने लिख दिया, तो ये मेरी मलकियत नहीं है, आपने भी सुन लिया है, ये अखबारात में शाया हो गया, किताबों में अभी मैंने इसको शामिल नहीं किया है, तो ये मैंने बग़ैर कुछ तुमसे लिए दिए ये किताब मैंने तुमको गिफ्ट कर दिया। तो वो किताब जो है वो उस शायर ने अपनी बुक्स में लिखा है, अल्लामा साहब की किसी किताब में शायरी में ये किताब जो है शामिल नहीं है अल्लामा साहब का। तो इतनी मोहब्बत आप करते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। तो नाज़रीन है हमारे साथ इस वक्त हमारे एक स्टूडेंट शेर अली साहब मौजूद हैं, वो भी अल्लामा इकबाल के हवाला से कुछ गुफ्तगू जो है वो करना चाहते हैं। तो मैं दावत दे रहा हूँ जनाब शेर अली साहब से। मोअज़्ज़ज़ सामाईन,
السلام علیکم۔ آج ہم ان شخصیات کے متعلق بات کریں گے جنہیں اوور آل دا ورلڈ جانا اور مانا جاتا ہے۔ بے شک وہ علامہ محمد اقبال ہیں۔ آج 9 نومبر کا دن عالم اسلام اور بالخصوص پاکستان کے لیے ایک اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ یہ دن مفکر پاکستان یعنی ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا یوم پیدائش دن ہے۔ اور ڈاکٹر علامہ محمد اقبال وہ ہستی ہیں جنہوں نے برصغیر کے مسلمانوں کی اس وقت رہنمائی کی جب مسلمان نہ تو آزادی سے اپنی زندگی گزار سکتے تھے اور نہ ہی آزادی سے اپنی عبادات ادا کر سکتے تھے۔ علامہ اقبال وہ ہستی ہیں جنہوں نے اپنی منصفانہ شاعری اور اپنی جو زندگی کا جو نمونہ تھا مفلس انداز میں بہت شکریہ جی۔ ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ ہمارے ایک اور اسٹوڈنٹ موجود ہیں جو علامہ اقبال کی ایک غزل جو ہے انہوں نے تیار کی ہے، پیش کریں گے۔ تو میں یاسر خان صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ علامہ صاحب کا وہ جو غزل ہے وہ ہمارے ناظرین کو جو ہے وہ آپ پیش کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ تیرے عشق کی انتہا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ تیرے عشق کی یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، یہ جنت مبارک رہے زاہدوں کو، کہ میں آپ کا سامنا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ تیرے عشق کی کوئی دم کا مہمان ہوں میں اہل محفل، کوئی دم کا مہمان ہوں میں اہل محفل، چراغ سحر ہوں بجھا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ تیرے عشق کی بری بزم میں راز کی بات کہہ دی، بری بزم میں راز کی بات کہہ دی، بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتا ہوں۔ تیرے عشق کی تیرے عشق کی ماشاء اللہ، بھری بزم میں راز کی بات کہہ دی، بڑا بے ادب ہوں سزا چاہتا ہوں۔ کمال کی شاعری ڈاکٹر علامہ اقبال۔ تخلیق پاکستان کے لیے آپ کا کردار زبردست رہا۔ خطبہ الہ آباد میں آپ نے مسلمانوں کے لیے علیحدہ وطن کے حصول کے لیے جو ہے وہ ایک مسلمانوں کے لیے جو ہے ایک لین بنا دی، جس پر جو ہے وہ مسلمان آگے سے اس پر جو ہے وہ فرق شروع ہو گیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح کو انگلستان سے آپ نے بلوایا، ان سے میٹنگ کی، ان کو قائل کیا اور پاکستان کے قیام کے لیے جد و جہد تیز کرنے کے لیے آپ نے اپنا ورک جو ہے وہ شروع کیا۔
تو ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ کچھ اسکول کے بچے بھی موجود ہیں جنہوں نے کلام اقبال جو ہے وہ تیار کیا ہوا ہے. تو محمد علی مصطفیٰ، علی حسنین اور عبدالسلام جو ہے وہ خصوصی طور پر انہوں نے ایک کلام تیار کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. خودی کا سر نہا، خودی کا سر نہا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. خودی کے فساں، خودی ہے تیرے فساں، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے. صنم کدا ہے جہاں، صنم کدا ہے جہاں، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا، کیا ہے تو نے متاع غرور کا سودا. فریب سود و زیاں، فریب سود و زیاں، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند، یہ مال و دولت دنیا، یہ رشتہ و پیوند. بہتان وہم و گماں، بہتان وہم و گماں، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. یہ نغمہ فصل
إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله اگرچہ بت جماعت کی آستینوں میں اگرچہ بت جماعت کی آستینوں میں مجھے ہے حکم اذاں مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. ماشاءاللہ، بہت خوبصورت جی، شاباش. علامہ اقبال کو سبھی احباب جو ہیں وہ خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں، اور میرا دل بھی چاہ رہا ہے کہ انہی بچوں کے کلام میں سے جو انہوں نے ابھی پڑھا ہے ایک شعر جو ہے میں بھی پڑھ دوں. یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، یہ دور اپنے براہیم کی تلاش میں ہے، صنم کدا صنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. ناظرین، ہمارے ساتھ حضرت علامہ مولانا نعیم رضا نوری صاحب کے ساتھ ساتھ جناب نثار احمد جوید صاحب جو ہیں تشریف رکھتے ہیں. یہ بھی کسی حضرت علامہ سے کم نہیں ہیں. ان کی شخصیت جو ہے بس انہوں نے بھی کسی مسجد پر کسی وقت جو ہے نا جی وہ قبضہ ہی کرنا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ ان میں ریٹائرمنٹ کے بعد ان میں کوالٹیز ہیں. تو ناظرین، علامہ اقبال نے انسان کو خود ہی کا درس دیا ہے، یعنی خود کو پہچاننا اور اپنی معرفت جو ہے وہ حاصل کرنا. تو انسان کو اللہ نے اس دنیا میں کیوں بھیجا ہے، وہ کس لیے آیا ہے اور اس نے کیا کرنا ہے. تو حضور ہمیں بتائیے گا کہ علامہ کا جو خود ہی کا یہ فلسفہ ہے اس پر آپ کیا فرمائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب محترم محمد احمد ساجد صاحب، آج مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ انہوں نے علامہ کے بارے میں یہ مجلس منعقد کر کے اہلیان حویلی لکھا کے طرف سے ایک علامہ کو جو خراج تحسین پیش کیا ہے وہ کمال ہے. بے شک ہم یہاں کمزور اور میں تو یہی کہوں گا کہ نالائق لوگ بیٹھے ہیں، لیکن چونکہ وہ بڑی شخصیت ہیں اور ساجد صاحب نے اس کو لیا ہے تو یہ بہرحال داد کے مستحق ہیں. ان کا جو میں ایک بات ان کے بارے میں بتاتا چلوں، جو آخری انہوں نے کہے ہیں نا اپنے بارے میں لفظ، وہ یہ ہیں: سرود رفتہ باز آید کے نہ آید. یہ فارسی کا کتاب ہے. ہاں جی، سرود رفتہ باز آید کے نہ آید، نسیم از حجاز آید کے نہ آید، سر آمد روزگار این فقیرے، دیگر دانائے راز آید کے نہ آید. یعنی انہوں نے اس بات کا خدشہ ظاہر کیا ہے کہ جو حجاز مکہ مدینہ سے چلنے والی ہوا جو میرے تک پہنچتی تھی، میرے پاس آتی تھی، وہ شاید اب نہ آئے، کیونکہ اس فقیر پر موت کا وقت آ گیا ہے، اور ممکن ہے کہ اللہ کے رازوں کو سمجھنے والا شاید میرے بعد کوئی دوسرا نہ آئے. تو کیوں کہا؟ اس لیے کہا کہ ان کے اندر امت کا درد موجود تھا. آئیڈیا آف دی سیلف، نظریہ خودی،
जो उन्होंने दिया है ना दुनिया के अंदर, ये दुनिया इस पर हैरान हो गई भी खुद खुद पसंदी। अल्लामा ने फिर इसका जवाब भी दिया, नहीं ये बात नहीं थी, खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले। वो कहता है कि अल्लाह के आगे भी सवाल नहीं करना। हाँ, वो कहता है कि अल्लाह के आगे भी सवाल नहीं करना। अल्लाह खुद हमारे दिलों की देखे, अपने आप को इतने तकवे के मर्तबे पर ले जाए इंसान कि अल्लाह खुद पूछे भी बंदे क्या ज़रूरत है तुझे। जैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग की तरफ जा रहे थे ना, आग की तरफ जा रहे थे, जहाँ से अलामा ने अखज़ किया इसको, आग की तरफ जा रहे थे तो फरिश्ते आ गए जिब्राईल अलैहिस्सलाम, कहने लगे जी कोई ज़रूरत, जी हम हाज़िर हैं। उन्होंने कहा नहीं, मेरा अल्लाह खूब जानता है। तो अल्लाह ने फिर डायरेक्ट एक्शन लिया है, डायरेक्ट एक्शन उस बात पर, आग को कहा कि ठंडी हो जा सलामती वाली। ये है अलामा का नुक्ता नज़र कि मुसलमान अपने आप को, अपनी खुदी को पहचाने और यहाँ तक अपने आप को ले जाए कि अल्लाह उसके खुद संवारे उसके काम, अल्लाह उसके काम खुद संवारे। ये दर्स दिया मुसलमानों को। और जब मुसलमान यहाँ आ गए तो फिर उन्होंने पाकिस्तान हासिल कर लिया और नामुमकिन को मुमकिन बना दिया चंद सालों के अंदर। तो ये बात थी। उसने जब उन्होंने इस पर कहा, जब उन्होंने इसको कहा, यानी उम्मत को इस पर लाए, वो परोना एक ही तस्बीह में इन बिखरे हुए दानों को, अलामा फरमाते हैं परोना एक ही तस्बीह में इन बिखरे हुए दानों को, जो मुश्किल है तो इस मुश्किल को आसान करके छोड़ूंगा। हैं जी, उन्होंने फिर उम्मत को इकट्ठा किया और फरमाया मनफ़अत एक है इस कौम की, नुकसान भी एक ही, सबका नबी, दीन भी, ईमान भी एक, हरम पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक, कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक। फ़िरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, क्या इस ज़माने में पनपने की यही बातें हैं। गुबार आलूदा है, रंगो नस्ब है बालों पर तेरे। अलामा फरमाते हैं, अलामा मुसलमान को कहते हैं, वो कहते हैं कि गुबार आलूदा है, रंगो नस्ब है बालों पर तेरे, ए मुर्गे हरम उड़ने से पहले परफिशा हो जा। वो कहते हैं कि तेरी तरक्की, तेरी कामयाबी और तेरी उड़ान उस वक़्त तक सही नहीं होगी, उस वक़्त तक नहीं तो दुनिया पर गालिब आ सकता जब तक कि तू अपने ये फ़िरका वारियत को नहीं छोड़ेगा, रंगो नस्ब के फ़र्क को नहीं छोड़ेगा, लसानी फ़र्क को नहीं छोड़ेगा, इलाकाई फ़र्क को नहीं छोड़ेगा। उस वक़्त तक तू तरक्की नहीं कर सकता, तू गालिब नहीं आ सकता। तू, तेरी तरक्की का राज ये है कि बुत्ताने रंगो खूं को तोड़कर मिल्लत में गुम हो जा। हाँ, कमाल, जी जी जी। बुत्ताने रंगो खूं को तोड़कर मिल्लत में गुम हो जा, ना तूरानी रहे बाकी, ना ईरानी, ना अफ़गानी। तो आज का दिन बहुत कमाल गुज़रा माशाल्लाह। मोहम्मद अहमद साहिब ने बड़ी मेहनत की इसके लिए, दोस्तों को इनवाइट किया, वक़्त लिया, दोस्तों ने वक़्त दिया, तो उनकी भी मेहरबानी कि वो तशरीफ़ लाए और इकबाल याद को ज़िंदा किया। तो वमा अलैना इल्लल बलाग। नाज़रीन, आप सुन रहे थे जनाब निसार साहब की गुफ्तगू। तो अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह 1931 में इंग्लिस्तान कोई गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस थी, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी, तो उसमें चले गए। पीछे से उनके साहबजादे ने डॉक्टर जावेद इकबाल, जो अब डॉक्टर, उनका छोटा अभी मतलब उन्होंने पहला लेटर लिखा, और पहला लेटर उन्होंने लिखा और अपने अब्बू को वो फरमाइश करते हैं कि अब्बू जी मेरे लिए एक वो ग्रामाफोन जो है ना जी, वो आप लेते आइएगा। तो अल्लामा ने उसका जवाब दिया, एक नज़म उन्होंने लिखी जावेद नामा के टाइटल से, जिसमें उन्होंने कहा कि दयारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, दयारे इश्क में अपना मकाम पैदा कर, नया ज़माना नए सुबह शाम पैदा कर, और खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको,
खुदा अगर दिले फितरत शनास दे तुझको, सकूत लालाओ गुल से कलाम पैदा कर। इसके शेर कुछ और भी हैं, और आखिर में वो कहते हैं कि मेरा तरीक अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुद ही ना बेच गरीबी में नाम पैदा कर। तो अल्लामा इकबाल को जो शाहीन है, वो बच्चे हैं आज के हमारे जो नौजवान नस्ल है, वो अल्लामा इकबाल का शाहीन है। और शाहीन का जो सिंबल जो है, शाहीन का जो सिंबल है, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलम से आपने अख़ज़ किया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गज़वात में जंगों में जाते थे तो आपका जो वो बुलंद अलम होता था उसको उकाब और ईगल और शाहीन के नाम से भी याद किया जाता था। तो ये सिंबल जो है अल्लामा ने उससे लिया। फिर इसी तरह उंदलस में और सऊदिया में शाहीन का जो है वो एक मकाम है। इन तीनों से अख़ज़ करके उन्होंने अपने शाहीन को जो है वो मुतारफ़ करवाया है। और इकबाल का शाहीन जो है वो कैसा होना चाहिए, उससे कौम को जो है वो क्या जो है वो तवक्कुआत रखनी चाहिए। और हमारा जो शाहीन है वो ताकतवर होना चाहिए, आंखें उसकी तेज़ होनी चाहिए, चमकदार होना चाहिए, और पलटना झपटना झपट कर पलटना लहू गर्म रखने का है एक बहाना। तो हज़रत साहब से मैं बात करूँगा, इस बारे में वो इरशाद फरमाएं। शाहीन कैसा होना चाहिए इकबाल का शाहीन? नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, अल्लामा इकबाल कहते हैं ना, नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों में। है जी। तो शाहीन जो है ना, वो इकबाल का शाहीन, ये नौजवान नस्ल जो है ना, वो इकबाल भी यही चाहते हैं कि जैसे शाहीन जो है वो किसी आम परिंदे से मरूब नहीं होता, इस तरीके से भी ऐ मुसलमान नौजवान नस्ल, तू भी किसी दुश्मन के सामने मरूब ना हो, बल्कि अपने आप को तू शाहीन समझ कि तू जो है ना, तू आम गिद्ध नहीं है, आम जानवर नहीं है, तू एक ऐसा यानी परिंदा है कि जो तमाम परिंदों का बादशाह है जी। इस तरीके से अगर तू चलेगा तो फिर क्या होगा, यानी पूरी कायनात में तेरा नाम जो है ना वो बुलंद होगा। और ये कब होगा, जब हम वहदत मिली का सबूत देंगे, जब हम मेहनत करेंगे, जब हम कोशिश करेंगे। और उसके बाद सबसे पहले जो बात है अल्लामा इकबाल जैसे कही कि दर दिले मुस्लिम मकाम मुस्तफ़ास, आब रुए माज़े नाम मुस्तफ़ास, कि ए मुसलमान तेरा दिल जो है ना ये मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम है, यहाँ तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ठिकाना है। हम दूसरों का ठिकाना तलाश करते हैं, कोई कहता है मुझे किसी के साथ फ़लाँ के साथ मोहब्बत, कोई कहता है फ़लाँ के साथ नहीं। अल्लामा कहता है दर दिले मुस्लिम मकाम मुस्तफ़ास, आब रुए माज़े नाम मुस्तफ़ास, कि ए मुसलमान तेरा दिल जो है ये मुस्तफ़ा का मकाम है, और तेरी इज़्ज़तें जो हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से हैं। और अल्लामा इकबाल जो है ना वो पीर रूमी, मौलाना रूम को अपना पीर समझते थे ना, तो आप मुरीद हिंदी के नाम से आप मशहूर थे। तो मौलाना रूम कहते हैं कि आंख बंद कर लो, दिल बंद कर लो, ज़बान बंद कर लो, हाथ बंद कर लो। हाँ जी। अल्लामा इकबाल कहते हैं नहीं, आंख खोल लो, दिल खोल लो, ज़बान खोल लो, हाँ जी, हाथ खोल लो। तो किसी ने कहा कि तूने अपने पीर के उल्ट कर दिया, ये क्या? उन्होंने कहा भी आप समझे ही नहीं, मेरा पीर कहता है कि आंख बंद कर दो गैर से, मैं कहता हूँ आंख खोल लो अपने महबूब के दीदार के लिए। वो कहता है कि ज़बान बंद कर लो किसी गैर की तारीफ़ करने में, मैं कहता हूँ ज़बान को खोल लो, या कुरान पढ़ो या मुस्तफ़ा की तारीफ़ करो। वो मेरे पीर रूमी कहते हैं कि कान बंद कर लो किसी गैर की बात को सुनने में, मैं कहता हूँ कान खोल लो, या कुरान सुनो या कुरान वाले का कलाम सुनो, या महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाते सुनो या उनकी तारीफ़ सुनो। मैं कहता हूँ कि हाथ, वो कहते हैं हाथ बंद कर लो, मैं कहता हूँ हाथ खोल लो। मैं कहता हूँ वो कहते हैं हाथ बंद कर लो किस तरफ, यानी अपनों की तरफ, कि अपनों को कोई तकलीफ ना दो। मैं कहता हूँ हाथ खोल लो, अपनों को यानी सुकून दो, लेकिन गैर जो है उसके सामने यानी सीसा पराई दीवार बन जाओ और पंजा आजमाई के लिए हमेशा तैयार रहो, ताकि दुश्मन को जो है ना पता चले कि मुसलमान कौम जो है ना अब भी जिंदा है, पहले भी जिंदा थी, और इंशाअल्लाह मुस्लिम कौम का जो वकार है वो बुलंद होगा। लेकिन कब होगा? जब हम इत्तेहाद करेंगे, इत्तेफाक करेंगे, आपस में मोहब्बत और प्यार के साथ रहेंगे। अल्लामा इकबाल के नज़रियात को जब हम
اپنے بچوں میں پھیلائیں گے تو انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں کہ دین اور دنیا میں ہماری کامیابی ہوگی، اور ہماری آنے والی نسل جو ہے وہ یعنی علامہ اقبال کے نظریات کے مطابق جب اپنے آپ کو رکھے گی تو پھر وہ بھی کامیاب اور کامران ہوگی، اور انشاءاللہ وہ یعنی اس کو بے نظیر کامیابی ہوگی اور نصرت اس کے قدم چومے گی۔ ماشاءاللہ۔ یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے، یہ غازی یہ تیرے پراسرار بندے، جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی، اور دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا، سمٹ کر پہاڑ جن کی ہیبت سے رائی، اور دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ تو دوستان عزیز، معزز ناظرین و سامعین، PSA ڈیجیٹل کے ذریعے تمام لائیو ٹرانسمیشن جاری و ساری ہے۔ ابھی ہمارا وقت جو ہے اس سے ہم ایکسیڈ کر رہے ہیں، وقت ہمارا کب کا ختم ہو چکا، لیکن علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا موضوع ہی ایسا ہے کہ اس پر اگر ہم ساری رات بیٹھے رہیں تو صبح ہو جائے گی، اور یہ سلسلہ جو ہے یہ چلتا رہے گا۔ تو میں آج کے ہمارے معزز مہمانان گرامی جناب حضرت علامہ مولانا نعیم رضا نوری صاحب، یاسر خان صاحب، حافظ اسجد صاحب، حافظ شہزاد صاحب، اور جناب محترم سعد نثار احمد جاوید صاحب، اور علی حسنین، محمد علی مصطفیٰ اور عبدالسلام شیر علی صاحب، اور اپنے کیمرہ ٹیم کے ہمارے ڈائریکٹر جناب دانیال ساجد صاحب کا میں شکریہ ادا کروں گا اس پیغام کے ساتھ کہ علامہ ڈاکٹر محمد اقبال کے افکار پر عمل پیرا ہو کر ہم کامیابیاں جو ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں، اور اقبال کا جو پیغام ہے اس کو عملی طور پر اگر ہم امپلیمنٹ اپنے اوپر کر لیں تو سبھی کام جو ہیں وہ درست ہو جائیں، کیونکہ ڈاکٹر علامہ اقبال کو دور جدید کا صوفی بھی سمجھا جاتا ہے۔ تو آپ نے نظریہ پاکستان جو ہے وہ پیش کر کے پاکستان کی تشکیل کے لیے راہ جو ہے وہ ہموار کر دی۔ تو علامہ کو جتنا بھی خراج عقیدت پیش کیا جائے اتنا کم ہے، ہم ان کو سلیوٹ پیش کرتے ہیں، اور اپنے میزبان محمد احمد ساجد کو PSA ڈیجیٹل کے پلیٹ فارم سے اجازت دیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد جو ہے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد۔